شالی منڈا پولیس اسٹیشن حدود میں پولیس کو گانجا اسمگلروں کے خلاف بڑی کامیابی ہاتھ لگی ہے۔ ایسٹ زون ٹاسک فورس نے ویزاک سے حیدرآباد لایا جانے والا قریب 400 کلو گرام گانجا ضبط کیا ہے۔ اس ضمن میں 6 افراد کو گرفتار کرتے ہوئے دکانیں بھی ضبط کی گئی ہیں۔ ایسٹ زون ٹاسک فورس نے آگے کی کارروائی کے لیے ضبط کیا گیا گانجا، کاریں اور گرفتار کیے گئے 6 افراد کو شاہ علی بنڈا پولیس کے حوالے کر دیا۔